بسم الله الرحمن الرحیم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے کچھ ایسے کلمات سکھا دیجئے جن کے ذریعے میں اپنی نماز میں دعا کیا کروں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 10 بار سبحان اللہ 10 بار الحمدللہ اور 10 بار اللہ اکبر کہو اس کے بعد تم اللہ سے اپنی حاجت مانگو وہ وہاں ہاں کہے گا یعنی جو تم مانگو گے وہ تمہیں دے گا تو آپ سبھی اس پر عمل کریں اور ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کی نیت سے لازمی شیئر کریں اور زینب اسلامک ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں جزاک اللہ خیرہ